कुर्बानी के जानवरों के करीब जाने से बच्चों को होने वाले खतरनाक हादसात और इनसे बचाओ। सेफ्टी ऑफ योर चिल्ड्रन फ्रॉम एक्सीडेंट्स बाय गोइंग नियर सैक्रिफिशियल एनिमल्स। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं नईम यूसुफ हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल सेफ्टी विद नईम यूसुफ, मेरी फेसबुक वॉल, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर मुझे देख रहे हैं। दोस्तों, ईद उल अज़हा शुरू हो चुकी है, इसे बकरा ईद भी कहा जाता है, और इसके साथ ही कुर्बानी के जानवरों की मोहल्लों में गलियों में आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है। इस ईद पर बड़े तो बड़े बच्चों को अपनी कुर्बानी के जानवरों की रस्सी को अपने हाथ में लेकर पूरे मोहल्ले में घुमाने फिराने की बहुत खुशी होती है। बच्चे कुर्बानी के जानवरों के मामले में बहुत एक्साइटेड होते हैं। इसे सजाने संवारने, झांझर, गानी, सुर्ख मखमली कपड़े, फूलों की लड़ियाँ, सर पर ताज, जिस्म पर मेहंदी लगाते हैं, चारा बनाते हैं, इन्हें खिलाते हैं, इन्हें टहलाते हैं और इन्हें बहुत खुशी महसूस होती है और बहुत एडवेंचर महसूस करते हैं। दोस्तों, बकरा ईद के मौके पर हमारे पास ऐसे बहुत से वाक़यात मौजूद हैं पिछले सालों के कि जिसमें बच्चे इन जानवरों के नज़दीक जाते हैं। और दोस्तों, जानवर तो जानवर होते हैं। बहुत से मासूम बच्चों की जान इन जानवरों के बिदक जाने पर या गुस्सा होने पर बहुत से मासूम बच्चों की जान जा चुकी है। बहुत से बच्चे ज़ख्मी हो जाते हैं, यहाँ तक कि इनकी हड्डियाँ तक टूट जाती हैं और बहुत से बच्चे माजूर हो जाते हैं। इन जानवरों के बहुत नज़दीक चले जाने से इनको चारा बनाते वक्त कोई एहतियात नहीं करते, लिहाजा इन्हें सांस की बीमारी, एलर्जी, उल्टियाँ और दस्त का शिकार हो जाते हैं ये बच्चे। लिहाजा दोस्तों, कुर्बानी के जानवर घर पर लाएं तो इनसे बच्चों को बहुत एहतियात से दूर रहने की ताकीद करें, वरना खुदा न ख्वास्ता किसी हादसे की सूरत में अल्लाह ना करे ईद की खुशियाँ मान पड़ सकती हैं। दोस्तों, आपने कुर्बानी के जानवर घर में लाने से पहले कुछ ज़रूरी इक़दाम करने हैं ताकि हादसात से अपने बच्चों को बचा सकें। जानवरों को अलहदा और महफूज जगह पर बांधें और रस्सी या जंजीर को मजबूती के साथ बांधें और रस्सी या जंजीर मजबूत होनी चाहिए। जानवर को घर लाएं और इसे जब ट्रक से उतारने का अमल शुरू हो तो बहुत महफूज तरीके पर, बहुत मजबूती के साथ मुनासिब ट्रैक पर उतारें और ज़्यादा लोग मिलकर उतारें। बहुत ज़्यादा मजबूत रस्सी इस्तेमाल करें और जानवर गाड़ी से उतारते वक्त बच्चों को बिल्कुल करीब ना आने दें, क्योंकि जब जानवर गाड़ी से उतरता है तो बदहवास हो जाता है, घबरा जाता है, खौफ का शिकार हो जाता है और इस खौफ घबराहट में बाज़ औक़ात तो रस्सी तुड़ाकर भाग जाता है और अपने जद में आने वाली हर शख्स को ज़ख्मी कर देता है, हर चीज़ को तबाह कर देता है। जानवर को घर लाने से पहले आपने जानवर को घर पर बांधने के लिए मुनासिब और महफूज जगह का इंतखाब पहले से करके रखना है। बांधने के लिए रस्सी और कुंडा मजबूत और महफूज होना चाहिए। कुर्बानी का जानवर बांधने के लिए मुनासिब महफूज खुली और हवादार जगह का इंतखाब बहुत ज़रूरी है, वरना जानवर बीमार हो सकता है। कुर्बानी के जानवर को बांधने वाली रस्सी की लंबाई बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, वरना नज़दीक खड़े हुए बच्चों को ये जानवर ज़ख्मी कर सकता है, क्योंकि बच्चे तो मोहब्बत में जानवर को प्यार करने नज़दीक जाने की कोशिश करते हैं और इसी में ख़तरनाक हादसे का शिकार हो जाते हैं। अपने जानवर को सजाने, संवारने, नहलाने और खूबसूरत नज़र आने का बच्चों को बहुत शौक़ होता है, लेकिन जब भी जानवर को सजावट का कोई सामान पहनाना हो, मेहंदी लगानी हो, नहलाना हो तो बड़े खुद ये काम करें, बच्चों को दूर खड़ा कर दें। जहाँ जानवर बांधें इसके इर्द गिर्द एक बाड़ या बाड़ नुमा रस्सी उसके इर्द गिर्द इतनी दूर बांध दें कि छोटे मासूम बच्चे अकेले जानवर के नज़दीक ना जा सकें। बच्चों को इन जानवरों के चारे को बिल्कुल ना छूने दें, क्योंकि जानवरों के चारे खाने में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, इनके चारे में, घास में ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो बच्चों की सांस की नाली में जाकर इन्फेक्शन, एलर्जी, दमा का सबब बन सकती हैं। इसीलिए आप चारा खुद मिक्स करके तैयार करें और ख़ुद खिलाएं। बच्चों को साथ खड़ा कर लें, लेकिन उनका बहुत ज़्यादा ख्याल करें और एहतियात करें। दोस्तों, कुर्बानी के जानवरों के चारे में ख़ास तौर पर हरे चारे और घास में बहुत से ख़तरनाक कीड़े, सुंडियाँ वगैरह छुपी हो सकती हैं, जिनके काटने से बच्चों को जिल्द और सांस की बीमारियां पैदा हो सकती हैं। लिहाजा आप खुद महफूज तरीके से चारा बनाएं और ख़ुद जानवरों को अपने हाथों से खिलाएं। बच्चों को इस अमल में शरीक ज़रूर करें, लेकिन उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। दोस्तों, चूँकि बच्चे कुर्बानी के जानवरों को लेकर मोहल्ले में घुमाते फिराते हैं,
قربانی کے جانوروں کو بہت زیادہ لے کر بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، ان کی ریس لگاتے ہیں دوسرے محلے کے دوسرے جانوروں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اور بہت خوشی محسوس کرتے ہیں۔ لیکن یہ جانور اور ان کی رسی اور سجاوٹ کی چیزیں، چارہ وغیرہ سب مختلف قسم کے جراثیموں سے بھرپور ہوتی ہیں۔ ان کو چھونے کے نتیجے میں یہ جراثیم بچوں کے ہاتھوں اور ان کے کھانے کے ذریعے معدے اور سانس کی نالیوں میں منتقل ہو جاتے ہیں اور مختلف قسم کی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس وجہ سے دوستوں اس بات کو یقینی بنائیں کہ بچے جانوروں اور ان کے سامان کو ہاتھ لگانے کے بعد کسی اچھے صابن سے، کسی ڈس انفیکٹنٹ سے اچھی طرح سے دھوئیں، بلکہ جانور کے قریب جانے اور ٹہلانے کے بعد اچھی طرح سے شاور لے لیں۔ دوستوں اس بات کو یقینی بنائیں کہ جانوروں کو ٹہلانے کے بعد، شاور لینے کے بعد بچوں کا لباس بھی تبدیل کرا دیں۔ اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ بچوں کے سامنے میری جو بتائی گئی ہدایات ہیں ان پر خود عمل کر کے بچوں کو دکھائیں کہ جانور کو ہاتھ لگانے کے بعد، چارہ دینے کے بعد، ٹہلانے کے بعد آپ خود اچھی طرح سے ہاتھ دھوئیں، اپنے آپ کو واش کریں اور یہ عمل بچے کو دکھائیں تاکہ وہ بھی یہی کرے۔ اس بات کا بہت خیال رکھیں کہ بچے جانور کے قریب جانے کے بعد بغیر نہائے دھوئے کوئی بھی چیز نہ کھائیں، ورنہ کھانے کے ذریعے جراثیم جسم میں منتقل ہو کر الرجی، الٹیاں، دست، بخار، نزلہ، زکام جیسی بیماریوں میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ دوستوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ مجھے قربانی کے جانور کے سلسلے میں، بچے قربانی کے جانور کے سلسلے میں بہت زیادہ پرجوش ہوتے ہیں، بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں۔ وہ اپنے آرام و سکون کا بالکل خیال نہیں رکھتے، نہ نیند پوری کرتے ہیں، دن رات زیادہ سے زیادہ قربانی کے جانور کے قریب رہنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے کھانے پینے اور آرام کا بھی خیال نہیں رکھتے، سونے کا بھی خیال نہیں رکھتے۔ دوستوں بچوں کا مدافعتی نظام، ڈیفینسو میکینزم بڑوں کی نسبت کمزور ہوتا ہے اور بچے دن رات جانور کی خدمت کی وجہ سے تھکن سے بیمار ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ نے یہ نظر رکھنی ہے کہ آپ کا بچہ وقت پر کھا پی رہا ہے، آرام کر رہا ہے یا نہیں، بلکہ انہیں کچھ قوت بخش غذا اور مشروب وغیرہ بھی دیں۔ بچے میری یہ بات سن کے خوش ہو جائیں گے۔ بہت چھوٹے بچوں کو کسی بھی صورت میں جانور کے نزدیک نہ جانے دیں، چاہے جانور آپ کے اپنے گھر کا پلا ہوا ہی کیوں نہ ہو اور آپ سے کتنا ہی مانوس کیوں نہ ہو، کیونکہ دوستوں جانور تو جانور ہوتا ہے۔ بچوں کی شرارتوں، شور سے چڑھ کر جانور ٹکر مار سکتا ہے، بھاگ سکتا ہے، زخمی کر سکتا ہے، ہلاک کر سکتا ہے۔ لہٰذا اپنے بچوں کی حفاظت آپ خود کریں۔ جانور خیال نہیں کرے گا، کیونکہ اگر کسی گائے کا یا بکرے کا اگر صرف پیر یا بچے کی انگلیوں پر پڑ جائے، پیر کی انگلیوں پہ پڑ جائے تو وہ فریکچر ہو سکتا ہے۔ دوستوں بارشوں کا موسم ہے، ایسے میں اگر بارش ہو جائے تو اپنے قربانی کے جانوروں کی حفاظت آپ نے خود کرنی ہے۔ بارش کی صورت میں بجلی کے پولز کے ساتھ جانوروں کو نہ باندھیں، کیونکہ بارش ہونے کی صورت میں بجلی کے پولز میں کرنٹ آ جاتا ہے۔ بجلی کے ٹرانسفارمرز، بجلی کے تاروں کے نیچے جانوروں کو نہ باندھیں۔ پچھلے سال بھی دوستوں میں نے پروگرام کیا تھا اور اس کے باوجود جو ہے وہ لوگوں نے توجہ نہیں دی اور بہت سے قربانی کے جانور قربانی سے قبل ہی بارش کے نتیجے میں کرنٹ لگنے سے ہلاک ہو گئے تھے۔ دوستوں بہت مہنگائی ہے، نہ جانے کوئی کس طرح سے انتظام کر کے قربانی کا جانور خرید کر لے کر آتا ہے اور وہ سنت ابراہیمی ادا کرتا ہے۔ اچھا دوستوں آج کل ایک نیا ٹرینڈ چل گیا ہے کہ قربانی کا جانور چھوٹا سا لے کر اسے کئی منزلہ بلڈنگ کی چھت پر پالا جاتا ہے اور عید الاضحیٰ آنے پر جب جانور بڑا ہو جاتا ہے، قربانی کے قابل ہو جاتا ہے، تو اسے کرین منگوا کر، میڈیا ٹیم بلا کر کرین کے ذریعے اس جانور کو اتارا جاتا ہے۔ دوستوں کرین کی رسی ٹوٹنے سے بہت سارے جانور ہلاک ہو چکے ہیں اور آپ نے بھی سوشل میڈیا پہ اور ٹی وی پر دیکھا ہوگا کئی جانوروں کے اتارنے کا یہ عمل کرین کے ذریعے کہ کس طرح سے رسی یا بیلٹ ٹوٹتی ہے اور کس طرح سے جانور ہلاک ہو جاتا ہے۔ دوستوں یہ دکھاوا نمائش خود نمائی ہے، جانور پر ظلم ہے، اس ظلم سے پرہیز کیجیے اور جانوروں کا بہت خیال رکھیے۔ دوستوں میرے عزیز دوستوں، اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے قربانی جان و مال پر جذبات کی ہو یا جانور کی ہو، بلا شبہ انسان کی دنیاوی و اخروی تسکین کا باعث ثواب اور باعث رحمت و برکت بنتی ہے، اور مسلمانوں کے پاس اس تسکین کے حصول کا بڑا موقع عید الاضحیٰ ہے، جب ہر مسلمان اپنی استعداد طاقت کے مطابق بڑے شوق اور جذبے سے قربانی کے لیے جانور خریدتا ہے۔ سنت ابراہیمی کی اطاعت میں اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق اخلاص کے ساتھ کی گئی قربانی
قربانی سے نہ صرف جذبہ ایمانی میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ معیشت اور معاشرے پر بھی اس کے مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ دوستوں، آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کی عید الاضحیٰ کی قربانی سنت ابراہیمی کی ادائیگی کو اپنے ہاں مقبول فرمائے، آمین۔ اور ہر قسم کے قدرتی اور انسانی غفلت کے نتیجے میں ہونے والے حادثات سے آپ کو، آپ کے بیوی بچوں کو، دیگر اہل خانہ کو، اس پوری کائنات کو، پوری دنیا کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ پروگرام کے متعلق آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو ضرور کیجیے گا، اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا، میں انتظار کروں گا۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا، اپنے اہل خانہ اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا، اپنے وطن کا، پوری انسانیت کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔